जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमा हुवा अहलु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिलसिले का 34वां सबक आपके सामने है। आज कल के सबक की मश्क के लिए मुख्तसर सी स्क्रीन आपको दिखाई जाएगी। इसमें से कुछ हिस्सा कल गुजर चुका है, इसकी पीडीएफ भी, उसकी इमेज भी आपको मिल गई है, आपने देख लिया होगा। तो उसी को मैं थोड़ा सा दोहरा देता हूँ। और जो बुनियादी चीज़ है हुरूफ मुशब्बह बिल फ़िअल, कल का जो सबक था उसका खुलासा कुछ यूँ है। हुरूफ मुशब्बह बिल फ़िअल, हुरूफ मुशब्बह बिल फ़िअल कुल 6 हैं। हमने सिर्फ गुफ्तगू की थी एक हरफ से मुताल्लिक। कुल हुरूफ ये 6 हैं। इन्ना, अन्ना, कअन्ना, लैता, लाकिन्ना, लअल्ला। अगले सबक में इंशाअल्लाह इन सारे हुरूफ पे तफसीली गुफ्तगू होगी। आज के सबक में ज़्यादातर हम फोकस करेंगे इन्ना पे, और अगर बीच में कोई आ जाए तो कुल ये 6 हैं। इनका अमल कल आपको बता दिया गया था। इनका अमल ये है कि ये जुमला इस्मिया पे दाखिल होते हैं, यानी मुब्तदा और खबर पे दाखिल होते हैं। मुब्तदा और खबर पर दाखिल होने के बाद ये मुब्तदा को, जो कि पहले मरफू था, उसको मंसूब बना देते हैं और खबर अपने हाल पर बरकरार रहती है। जैसे आपके सामने कई एक मिसालें आई थी। मसलन ज़ैदुन क़ाइमुन, ये मुब्तदा खबर है। ज़ैदुन मुब्तदा है, क़ाइमुन खबर है। इस पर जब हम इन्ना को दाखिल करेंगे, अब ये हो जाएगा इन्ना ज़ैदन क़ाइमुन। तो ज़ैदुन अब ज़ैदन से बदल जाएगा, इन्ना ज़ैदन क़ाइमुन, ज़ैद खड़ा है। अब देखिए, इन्ना से पहले ज़ैदुन मरफू था, लेकिन इन्ना लगने के बाद अब वो मंसूब हो गया। दूसरा काम इन्ना का ये, देखिए मैंने बताया अभी आपको, ये 6 हुरूफ हैं। इन 6 हुरूफ का अलग अलग काम है, अलग अलग मकसद के लिए ये इस्तेमाल होते हैं माना के एतबार से। मसलन जैसे इन्ना है, ये ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह से अन्ना भी ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है। इन्हीं हुरूफ में से लअल्ला है, जो तरज्जी को बताने के लिए, यानी उम्मीद को जाहिर करने के लिए होता है, आता है कि शायद ऐसा हुआ होगा, यानी उम्मीद है कि ऐसा हुआ होगा, वगैरह वगैरह। तो ये 6 हुरूफ अलग अलग मकासद के लिए आते हैं। इन्ना के बारे में आपने सुना था कि इन्ना ताकीद के लिए आता है। जो पहले सादा सा कलाम था, ज़ैदुन क़ाइमुन, ज़ैद खड़ा है, इस पर जब आपने इन्ना दाखिल किया, अब ये हो गया इन्ना ज़ैदन क़ाइमुन, बेशक ज़ैद खड़ा है, बिलाशुबा ज़ैद खड़ा है। इसी बात को जहन में रखते हुए आप इस सबक को पढ़ें जो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। हाशिम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसमें से अक्सर हिस्सा कल गुजर चुका है, लिहाजा हम उसको इग्नोर करते हैं, आगे बढ़ते हैं उस सबक को छोड़कर। अगले हिस्से की तरफ हम चलते हैं। यहां से देखिए आप, अल मुदर्रिस, शुरू ये अल मुदर्रिस, उस्ताज ने कहा, इन्ना साअता का जमीलतुन या हाशिमु, बेशक, अब यहां तर्जमा करेंगे बेशक या यकीनन। यकीनन तुम्हारी घड़ी खूबसूरत है ए हाशिम। अब साअता का, ये हमें बतौर खास समझना है, इस फर्क को जहन में रखना है कि कहां जो ये जमीर है, कहां ये जमीर मजरूर मुत्तसिल होगी और कहां ये जमीर मंसूब मुत्तसिल होगी। फिलहाल के लिए आप ये समझिए कि इन्ना और हुरूफ मुशब्बा बिल फेल के बाद अगर ये जमीर आ रही है, हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, वगैरह वगैरह, जो कल आपको 14 ज़मायर बताए गए हैं, तो फिर आप उनको ज़मीर मंसूब मान लीजिए। लेकिन अगर वो किसी इस्म के बाद आ रही हैं तो फिर वो ज़मीर मजरूर होंगी, मुज़ाफ इलैह होने की वजह से। तो इन्ना साअता का भी ज़मीर है, ये का भी एक ज़मीर है, ज़मीर मजरूर मुत्तसिल है, लेकिन ये ज़मीर मंसूब मुत्तसिल नहीं है, क्योंकि ये इस्म के बाद आ रही है। तो साअता मुज़ाफ और का मुज़ाफ इलैह, तो यहाँ ये ज़मीर मजरूर मुत्तसिल है। इस फर्क को समझना जरूरी है। इन्ना साअता का जमीलतुन या हाशिम, यकीनन तुम्हारी घड़ी खूबसूरत है ए हाशिम।
अमिन अल याबानी हिया, याबान जापान को कहा जाता है, क्या ये जापान की है? अब देखिए यहाँ अमिन अल याबानी, याबाना नहीं पढ़ा हमने, हालांकि आपको मालूम है याबान के अंदर दो सबब पाए जाते हैं गैर मुनसरिफ होने के। एक तो ये अलम है क्योंकि मखसूस मुल्क का नाम है, मुतय्यन मुल्क का नाम है। दूसरी चीज इसके अंदर तानीस है, ये मुअन्नस है। अब जब दो सबब पाए गए तो गैर मुनसरिफ होना चाहिए, लेकिन कल ही मैंने आपको कायदा बताया है गैर मुनसरिफ पर जब हम अलिफ लाम दाखिल करते हैं तो वो मुनसरिफ हो जाता है। किसी भी इसमें गैर मुनसरिफ पर जब हम अलिफ लाम दाखिल करते हैं तो वो मुनसरिफ हो जाता है। अब उस पर जेर आएगी, तनवीन तो अब भी नहीं आएगा क्योंकि अलिफ लाम और तनवीन एक साथ जमा नहीं होते, अलबत्ता जेर इस पर आएगा। अब क्या पढ़ेंगे? अमिन अल याबानी हिया, याबानी क्या वो जापान की है? हाशिम, हाशिम ने जवाब दिया ला, इन्नहा मिनल हिंदी, वो हिंदुस्तान की है, यानी मेड इन इंडिया है। अब देखिए इन्नहा, इन्ना हर्फ मुशब्बा बिल फेल है, हा जमीर इसका इस्म है, मिनल हिंदी खबर है। अब हा जमीर जो इसका इस्म है, अब ये जमीर मंसूब मुत्तसिल है, इन्ना के बाद जो हा आ रहा है ये जमीर मंसूब मुत्तसिल है, यही इसका इस्म है। अल मुदर्रिस, उस्ताज ने कहा, अगालियतुन हिया अम रखीसतुन, क्या वो महंगी है या कीमती है? अगालियतुन, आ क्या, गालियतुन महंगी, हिया घड़ी, क्या वो घड़ी महंगी है? अम की मना या, रखीसतुन सस्ती, या सस्ती है, क्या वो घड़ी महंगी है या सस्ती है? हाशिम ने जवाब दिया इन्नहा रखीसतुन, वो सस्ती है। इन्नहा, अब देखिए यहां भी इन्नहा, हा जमीर लौट रही है साअतुन की तरफ, चूंकि वो वाहिद मुअन्नस है लिहाजा उसकी तरफ जमीर भी लौटेगी वाहिद मुअन्नस की। इन्नहा, अब ये हा जमीर कौन सी है? जमीर मंसूब मुत्तसिल, इन्ना पे दाखिल, इन्ना इस पर दाखिल हो रहा है। इन्नहा रखीसतुन जिद्दा, वो बहुत सस्ती है। इन्नहा बिमिअति रूबियतिन फकत, ये सिर्फ 100 रुपये की है। इन्नहा, यहां भी जमीर मंसूब मुत्तसिल, मिया 100, रूबियत रुपया, फकत सिर्फ। अल मुदर्रिस, कम अखन लका या हाशिम, हाशिम तेरे कितने भाई हैं? अब देखिए कम की बहस आप इससे पहले पढ़ चुके हैं तफसील के साथ कि कम के इस्तेमाल का तरीका क्या है, कैसे इस्तेमाल होता है वगैरह वगैरह, वो सारी बहस आप पहले पढ़ चुके हैं। कम खबरिया और कम इस्तिफामिया, ये यहाँ कम इस्तिफामिया है, सवाल करने के लिए आया है, इसीलिए अखन आ रहा है, अखिन नहीं आ रहा। अगर ये कम खबरिया होता तो कम अखिन आता, लेकिन कम इस्तिफामिया की जो तमीज होती है वो मंसूब होती है। कम अखन लका या हाशिम, हाशिम तेरे कितने भाई हैं? कम की माना कितने। अब देखिए लका, काफ ये जो जमीर है ये जमीर मजरूर मुत्तसिल है, क्यों? क्योंकि ये हरफ जर के बाद आ रही है। आगे चलिए, हाशिम ली सलासतु इखवतिन, हाशिम ने कहा मेरे 3 भाई हैं। अल मुदर्रिस ली सलासतु इखवतिन, या भी जमीर है, जमीर मजरूर मुत्तसिल है ये। क्यों जमीर मजरूर मुत्तसिल है? क्योंकि लाम हरफ जर के बाद ही आ रही है। अल मुदर्रिस अतुल्लाबुन हुम, आ सवाल के लिए हरफ इस्तिफाम, क्या वो तलबा हैं? अतुल्लाबुन, तुल्लाब तालिबुन की जमा तलबा, हुम क्या वो स्टूडेंट हैं, क्या वो तलबा हैं? हाशिम ने जवाब दिया ला, नहीं, इन्नहुम तुज्जारुन, वो ताजिर हैं। अब देखिए यहाँ इन्ना हुम जमीर किसकी तरफ लौट रही है? तुल्लाब की तरफ। तो अब ये हुम चूंकि इन्ना के बाद आ रहा है, ये जमीर इन्ना के बाद आ रही है, लिहाजा ये जमीर मंसूब मुत्तसिल है। क्या है? जमीर मंसूब मुत्तसिल। इन्नहुम तुज्जारुन, वो ताजिर हैं। अल मुदर्रिस, उस्ताज ने कहा वकम उख्तन लका, तेरी कितनी बहनें हैं? वकम उख्तन लका, तेरी कितनी बहनें हैं? हाशिम, हाशिम ने कहा ली अरबअ अखवातिन, मेरी 4 बहनें हैं। वकम उख्तन लका, तेरी कितनी बहनें हैं? ली अरबअ अखवातिन, मेरी 4 बहनें हैं। अब ली ये भी कौन सी है? या ज़मीर मजरूर मुत्तसिल बराए मुतकल्लिम, लकी या लका चूंकि से मुराद हाशिम है। हाशिम तेरी कितनी बहनें हैं? अब लका ये काफ ज़मीर मजरूर मुत्तसिल है। अल मुदर्रिस, उस्ताज ने कहा अफिल हिंदी हुन्ना अल-आन, अफिल हिंदी हुन्ना, हुन्ना क्या वो हिंदुस्तान में हैं अभी? अल-आन के माना फिल वक्त, इस वक्त। हुन्ना ज़मीर मरफू है। अफिल हिंदी हुन्ना अल-आन, क्या वो हिंदुस्तान में हैं इस वक्त? हाशिम ला, नहीं, इन्ना हुन्ना हुना बिल मदीनतिल मुनव्वरति, नहीं, इन्ना हुन्ना बेशक वो या यकीनन वो,
ہنا یہاں ہیں، ہنا کی معنی یہاں، انہن ہنا نہیں وہ یہاں ہیں، لا کی معنی نہیں، انہن ہنا وہ یہاں ہیں، بالمدینۃ المنورۃ مدینہ منورہ میں، مع ابی و امی میرے والد اور میری والدہ کے ساتھ، مع ابی اب اس کے ساتھ یا ضمیر مجرور متصل، اسی طرح سے ماں اس کے ساتھ یا ضمیر مجرور متصل تو یہ امی ہو گیا، مع ابی و امی میرے والد اور میری والدہ کے ساتھ یہاں مدینہ منورہ میں ہیں۔ اب دیکھیے یہاں کئی ایک ضمیریں ہیں، سب سے پہلے ہن، یہ ضمیر منصوب متصل ہے اس لیے کہ ان کے بعد آ رہی ہے، ضمیر منصوب متصل برائے جمع مؤنث غائب، اور ابی کے بعد ابی کے اندر بھی یا ضمیر مجرور متصل ہے، اور امی میں یا ضمیر مجرور متصل ہے، اس لیے کہ یہ دونوں مضاف الیہ بن رہی ہیں۔ المدرس استاذ نے کہا، اطالبات ہن کیا وہ طالبات ہیں، ہن یہاں ضمیر مرفوع منفصل ہے، اطالبات ہن کیا وہ طالبات ہیں، ہاشم لا، ہاشم نے کہا نہیں، انہن مدرسات، انہن مدرسات نہیں وہ استانیہ ہیں، ان حرف مشبہ بالفعل برائے تاکید، ہن ضمیر منصوب متصل جو حرف مشبہ بالفعل کا اسم ہے، مدرسات اس کی خبر ہے، انہن مدرسات نہیں وہ استانیہ ہیں۔ اب دیکھیے پہلے یہ ہن مدرسات تھا، ہن ضمیر مرفوع منفصل ہوتا، لیکن جب اس پر ان داخل ہو گیا تو اب ہن نہیں رہا، یہ ضمیر مرفوع منفصل نہیں رہا، بلکہ یہ ضمیر منصوب متصل ہو گئی، انہن مدرسات نہیں وہ استانیہ ہیں، بالمدرسۃ الثانویہ سیکنڈری اسکول میں، یعنی ہائر سیکنڈری میں، سیکنڈری اسکول میں وہ استانیہ ہیں، اسے پہلے آپ پڑھ چکے ہیں، اسکول کس اسکول کو کیا کہتے ہیں۔ آگے چلیے مزید مشق اس سلسلے میں، دیکھیے یہاں آپ غور کریے، یہ ہے اصل میں غور کرنے کی چیز، یہ انہو، دیکھیے ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہن، انت انتما انتم، انتی انتما انتن، انا نحن، یہ سب کی سب ضمیریں کون سی ہیں، ضمائر مرفوع منفصل جو مبتدا بنتی ہیں۔ تو مبتدا اور خبر، جب ہم ضمیر کو مبتدا بنائیں گے تو جس وقت ضمیر مبتدا ہو اس وقت اس ضمیر کو ضمیر مرفوع منفصل کہیں گے، تو مبتدا بنتی ہے ضمیر مرفوع منفصل، لیکن اسی ضمیر مرفوع منفصل کی جگہ اگر ہم انا کو داخل کریں، اب اس کے بعد جو ضمیر آئے گی وہ ضمیر مرفوع منفصل نہیں ہوگی بلکہ ضمیر منصوب متصل ہوگی انا کی وجہ سے۔ یہی بات یہاں آپ کو سمجھائی جا رہی ہے، دیکھیے انا یہ حرف مشبہ بالفعل ہے پلس ہوا، تو انا کو ہم داخل کریں ہوا پر، ہوا ضمیر مرفوع منفصل برائے واحد مذکر غائب، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہن، انت انتما انتم، انتی انتما انتن، انا نحن، یہ 14 ضمیریں ہیں، ضمائر مرفوع منفصل، یہ سب آپ پڑھ چکے ہیں۔ اب ہوا، ہیا، انتا، انتی، انا، اور ہم، ہن، انتم، انتن، نحن، یہ ضمائر مرفوع منفصل ہیں۔ جب ہم ان کے ساتھ انا کو ملائیں گے، اب یہ انا ہوا نہیں کہیں گے، اب ہم انا ہوا یا انا ہیا یا انا انت نہیں کہیں گے، انا انتی نہیں کہیں گے، انا انا نہیں کہیں گے، تو گویا یہ جو ضمیر مرفوع منفصل ہے یہ بدل جائے گی، اب ضمیر مرفوع منفصل نہیں رہے گی بلکہ اس کی جگہ ضمیر منصوب متصل آئے گی، کیا ہے وہ، ہی، جیسے کل آپ نے پڑھا ہو، ہما، ہم، ہا، ہما، ہن، کا، کما، کم، کی، کما، کننا، نی اور نا، نی اور نا۔ اب یہاں دیکھیے آپ، انا ہوا ضمیر مرفوع متصل ہے منفصل ہے، اس پر جب ہم نے انا داخل کیا اب یہ انہو ہو گیا، انہو، انہا، انکا، انکی، انہو وہ ایک مرد، بلا شبہ وہ ایک مرد، انہا بلا شبہ وہ ایک عورت، انکا بلا شبہ تو ایک مرد، انکی بلا شبہ تو ایک عورت۔ دیکھیے یہاں دونوں کہہ سکتے ہیں، انا کو جب انا پر داخل کریں گے اب یہ اننی اور انی دونوں صحیح ہیں، اننی یہ بھی صحیح ہے، انی یہ بھی صحیح ہے، تو انی اور اننی میں ایک مرد یا میں ایک عورت، بلا شبہ میں ایک مرد یا میں ایک عورت، تو برائے واحد متکلم، ہم ضمیر مرفوع منفصل برائے جمع مذکر غائب، لیکن جب ہم پر انا داخل کریں گے اب یہ انہم رہے گا
کیونکہ ضمیر مرفوع منفصل اور ضمیر مرفوع منفصل اور ضمیر منصوب متصل یہ جمع مذکر غائب کے لیے ہم ہی آتی ہے، دونوں کے لیے ہم آتی ہیں. اسی طرح سے ہننا بھی یکساں ہیں. ضمیر مرفوع منفصل برائے جمع مؤنث غائب اس کے لیے بھی ہننا آتا ہے، اور ضمیر منصوب منفصل متصل برائے جمع مؤنث غائب اس کے لیے بھی ہننا آتا ہے. اب دیکھیے ہننا ہی رہے گا، اس پر آپ نے داخل کیا ہننا، صرف اب اس کی شکل بدل جائے گی. اب جب آپ کہیں گے یہاں ہننا کو آپ کہیں گے ضمیر مرفوع منفصل برائے جمع مؤنث غائب، لیکن جب انا اس کے ساتھ لگ جائے گا اب یہ ہننا ضمیر مرفوع نہیں رہے گی بلکہ یہ ضمیر منصوب متصل ہو جائے گی. انتم یہ جمع مذکر حاضر کے لیے آتا ہے، جب ہم انا اس پر داخل کریں گے یہ انتم کے بجائے انکم ہو جائے گا. انکم بلا شبہ تم سب مرد. انتن جمع مؤنث حاضر کے لیے آتا ہے، جمع مؤنث حاضر کے لیے، لیکن جب ہم اس پر انا داخل کریں گے انتن اب کننا سے بدل جائے گا. تو انکن جو بہرحال جو ضمائر آپ کو کل یاد کرائے گئے ہیں، دیے گئے ہیں آپ کو، ان ضمائر کو آپ اچھی طرح سے ذہن میں رکھیے، تب یہ آسانی کے ساتھ یہ پورا نقشہ آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. نحنو کس کے لیے آتا ہے؟ جمع متکلم کے لیے آتا ہے. اب اس پر جب آپ انا داخل کریں گے اب کیا ہوگا؟ انا بھی کہا جا سکتا ہے، انا بھی کہا جا سکتا ہے، دونوں صحیح ہے. تو یہ جو بیچ میں دیے گئے ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، انت، انتما، یہ سب کے سب ضمائر مرفوع منفصل ہیں، لیکن ضمیر مرفوع منفصل پر جب ہم انا داخل کریں گے اب وہ ضمیر مرفوع نہیں رہے گی بلکہ آپ اس کو ضمیر منصوب متصل کہیں گے. اب اس کی کہیں شکل بدل جائے گی، کہیں ویسے ہی رہے گی، لیکن اب اس کا نام بھی بدل جائے گا، ہر جگہ ضمیر منصوب متصل ہو جائے گی وہ. تو اوپر والے اس نقشے سے آپ کی یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی. اب یہاں چند چیزیں آپ کو دی جا رہی ہیں، یہ آپ کو کرنا ہے. ادخل ان علی الجمل الاتیہ، مندرجہ ذیل جملوں پر انا داخل کرنا ہے. اب یہاں آپ کا ٹیسٹ ہے. جب سے سب سے پہلے ہے ہوا تاجرن، وہ ایک تاجر ہے. اب دیکھیے ہوا ہے، اب آپ نے اس پر انا داخل کرنا ہے. اب آپ سوچئے ہوا کس سے بدل جائے گا؟ ہوا اب ہو سے بدل جائے گا. انہو تاجرن، انہو تاجرن. اسی طرح آگے دوسرے جملے کی طرف جائیے، ایک دو جملے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انا طالب، میں طالب علم ہوں. انا ضمیر مرفوع منفصل برائے واحد متکلم، واحد متکلم کے لیے آتا ہے انا، لیکن جب اس پر انا آپ داخل کریں گے اب یہ کیا ہو جائے گا؟ کیا انا رہے گا؟ اوپر آپ نے دیکھا نقشے میں انا نہیں رہا، وہ اننی ہو گیا یا انی ہو گیا. اب یہاں آپ کہیں گے اننی طالب یا انی طالب، گویا یہ جو انا تھا یہ نون اور یا سے بدل گیا، اننی یا انی ہو گیا. ٹھیک اسی طرح سے ان تمام میں ہم کس سے بدلے گا؟ انتم، ہیا، نحنو، انتنا، ہننا، انتا، انتی وغیرہ وغیرہ، یہ کس سے بدل جائیں گے یہ آپ کو سمجھنا ہے. ٹھیک ایک چیز میں اور دکھا دیتا ہوں آپ کو، اس کو آپ پڑھیے. دیکھیے یہ انہوں نے کہا اقرأ الامثلۃ الآتیہ تھا، ان مثالوں کو پڑھیے، آسان ہے. المدرس جدید، استاذ نیا ہے. ان المدرس جدید، بے شک بلا شبہ استاذ نیا ہے. اب دیکھیے المدرس یہ مبتدا ہے، جدید خبر ہے. مبتدا بھی مرفوع ہے، خبر بھی مرفوع ہے، لیکن جب ہم نے انا داخل کیا اب ان المدرس جدید کہنا غلط ہوگا، بلکہ کیا کہیں گے؟ ان المدرس. اب آپ دیکھیے یہاں زبر لگ گیا ہے، پیش کے بجائے کیا لگ گیا؟ زبر. ان المدرس جدید، بلا شبہ استاذ نیا ہے، بلا شبہ استاذ نئے ہیں. فاطمہ تو طبیبۃ، فاطمہ ڈاکٹرنی ہے. اب دیکھیے فاطمہ تو یہ مرفوع ہے، اس پر پیش ہے فاطمہ پہ، فاطمہ مبتدا طبیبۃ خبر، تو مبتدا پر پیش ہے، لیکن جب انا لگ گیا اب ان فاطمہ تا ہو جائے گا. ان فاطمہ تو اب کہنا صحیح نہیں ہوگا، یہ دیکھیں آپ زبر لگ گیا ہے. ان فاطمہ تا طبیبۃ، اب اس کی ترکیب بھی بدل جائے گی، ہم کہیں گے ان حرف مشبہ بالفعل، فاطمہ تا اس کا اسم، طبیبۃ خبر. ابھی مبتدا خبر نہیں بلکہ ان حرف مشبہ بالفعل کا اسم اور خبر ہو جائے گی. حامد متزوج، حامد شادی شدہ ہے. اب دیکھیے حامد اس پر دو پیش آیا ہے، مبتدا ہے چونکہ اور متزوج خبر ہے، حامد شادی شدہ ہے، لیکن جب ہم نے اس پر انا داخل کیا ان حامدن متزوج، اب یہ حامدن ہو گیا. حامدن سے کیا بنا؟ حامدن. کیوں؟ انا کے داخل ہونے کے بعد پیش جو ہے وہ زبر سے بدل جائے گا. ان حامدن متزوج، بے شک حامد شادی شدہ ہے.
سمجھ گئے آپ؟ جو قاعدہ میں آپ کو اوپر بتا رہا تھا وہ قاعدہ یہاں پریکٹیکلی انہوں نے آپ کو دکھا دیا. اب دیکھیے یہاں ان جملوں پہ بھی آپ نے انا داخل کرنا ہے. انا ادخل انا الجمل وضبط اواخر الکلمات، اور کلمے کے آخر میں آپ نے اعراب لگانا ہے. پہلا جملہ انہوں نے دکھا دیا آپ کو، الدرس صعب. اگر انا سے پہلے یہ ہوگا الدرس صعب، لیکن جب ہم انا داخل کریں گے یہ ہو جائے گا ان الدرس صعب. بلا شبہ سبق مشکل ہے، صعب کی معنی مشکل. ان السیارۃ جمیلۃ، بے شک کار خوبصورت ہے. تو السیارۃ جو تھا اب یہ کس سے بدل جائے گا؟ ان کی وجہ سے نصب سے بدل جائے گا. اس میں کئی ایک الفاظ ایسے ہوں گے جن کے معنی ہو سکتا ہے آپ کو معلوم نہ ہو، تو معنی سے آپ پریشان مت ہوئیے، کوئی مسئلہ نہیں، معلوم نہیں، کوئی دقت نہیں. اصل مقصد ہے آپ کا ان کے اعراب کو سمجھنا. دیکھیے جو قاعدہ میں ابھی تک آپ کو بتا رہا تھا وہی قاعدہ انہوں نے یہاں آپ کو بتا دیا. یہاں ایک جملہ دیا انہوں نے السیارۃ جمیلۃ، یہ دو جز ہیں اس جملے کے. پہلا جز ہے السیارۃ، دوسرا جز ہے جمیلۃ. اب السیارۃ نیچے لکھا ہے اس کے المبتدا، السیارۃ مبتدا ہے اور جمیلۃ الخبر، جمیلۃ خبر ہے. گویا یہ مبتدا اور خبر والا جملہ ہے. اسی مبتدا اور خبر پہ انا داخل ہوتا ہے. ان السیارۃ جمیلۃ، ابھی تک السیارۃ جو تھا یہ انا کی وجہ سے السیارۃ ہو جائے گا. اب ہم اس کو کہیں گے، ابھی تک ہم اس کو مبتدا کہہ رہے تھے، السیارۃ کو ابھی ہم نے پیچھے مبتدا کہا تھا، لیکن انا کے داخل ہونے کے بعد ہم اس کو کہیں گے اسم انا، یہ انا کا اسم ہے، اور جمیلۃ خبر انا، یہ انا کی خبر ہے. تو گویا اب ہم ترکیب کریں گے ان حرف مشبہ بالفعل، السیارۃ، السیارۃ اس کا اسم اور جمیلۃ اس کی خبر. بس یہیں پر آپ کا سبق ختم کیے دیتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک.